أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين اللہ کا حکم آیا کہ میرے پیارے رسول تبلیغ کر دیجئے جو آپ کے رب کی طرف سے نازل ہو چکا ہے, اگر آپ نے ایسا نہیں کیا تو کوئی کار رسالت انجام نہیں دیا. واللہ یعصمک من الناس, اللہ آپ کو لوگوں کے شر سے محفوظ رکھے گا. ان اللہ لا یہدی القوم الکافرین, بے شک اللہ قوم کافرین کی ہدایت نہیں کرتا. اللہ کے پیارے رسول نے جب یہ پیغام سنا تو سارے مسلمانوں میں اعلان عام کروایا کہ میرے ساتھ حج کے لیے چلیں. 1.25 لاکھ حاجیوں کا مجمع اکٹھا ہوا, اللہ کا پیارا رسول تشریف لے گیا, سارے مسلمانوں نے نبی کے ساتھ حج کیا. حج سے واپسی میں ایک میدان خم آیا, وہاں اللہ کے پیارے نبی نے قافلہ رکوایا. جبرائیل آئے, آیت سنائی, مجمع اکٹھا ہوا. جب مجمع اکٹھا ہوا تو اللہ کے پیارے رسول نے منبر بنوایا, منبر بالانے شتر کا بنا. اللہ کا پیارا رسول منبر پر تشریف لے گیا. منبر پر تشریف لے جانے کے بعد اللہ کے پیارے رسول نے کہا, علی لبریز ہے, علی دلخیز ہے, علی قدرت ہے, علی قادر ہے, علی مرقوم ہے, علی معصوم ہے, علی نور ہے, علی طاہر ہے, علی ناصر ہے, علی ناقد ہے, علی غائب ہے, علی حاضر ہے, علی ظاہر ہے, علی باطن ہے, علی اول ہے, علی آخر ہے, یہ علی میرا جانشین ہے, یہ علی میرا وسیع ہے, یہ علی میرا نائب ہے. 1.25 لاکھ حاجیوں کی 2.5 لاکھ آنکھوں نے نبی کے ہاتھوں پر علی کو دیکھا. نبی نے اعلان کیا, اے مسلمانوں, اے حاجیوں, اے نمازیوں, اسے دیکھ لو, اسے پہچان لو, اسے جان لو, اسے پہچان لو. من کنت مولا ہو بھی نہیں, حق بات ہے وہ سچا بھی نہیں, یہ بھی ہے حدیث پیغمبر جو اس کا نہیں میرا بھی نہیں ہے. کر کو اٹھا کر ہے در کو اٹھا کر ہاتھوں پر سرکار نے بس یہی بولا, من کن تو مولا سر میرا, مونس ہے میرا یاور میرا, گر علم کی خواہش ہے آؤ, میں شہر ہوں بس یہ در میرا ہے. در کو اٹھا گئے ہے در کو اٹھا کر ہاتھوں پر سرکار بس یہی بولا, من کن تو مولا قدورت مت رکھنا, ظالم سے مروت مت رکھنا, اسلام سے ہو جاؤ گے الگ, حیدر سے عداوت مت رکھنا. حیدر کو اٹھا گئے حیدر کو اٹھا کر ہاتھوں پر سرکار نے بس یہی بولا, من کن تو مولا اور دن کا ہے سلطان علی, بے باک علی, بے مثل علی, ہر مستل میں رحمان علی, پتوار علی, پیکار
تطہیر کی ہے میزان علی، سینوں سے لگا لیں گے تم کو سلمان سے، بس حیدر بولو قرآن مدد فرمائے گا، قرآن سے بس حیدر بولو ایمان کو طاقت ملتی ہے، ایمان کو طاقت ملتی ہے ایمان سے، بس حیدر بولو شجرے کا پتہ چل جائے گا انجان سے، بس حیدر بولو سی ہوش وہی انسان ہے بس، سی ہوش وہی انسان ہے بس، جو عقل کا تالا سب کا وارث ہے وہ حیدر، حیدر بولے گا اس نام نہیں دنیا کے سبھی، اس نام نہیں دنیا کے سبھی، شجروں کا پتہ ہے کھولا من کن تو مولا ہے، عرفان علی کا صدقہ ہے، ہر ایک نبی کو کہنا پڑا میری جان علی کا صدقہ ہے، حیدر کو اٹھا کر ہاتھوں پر سرکار نے بس یہی بولا کا سہارا ہے حیدر، کشتی کا کنارا ہے حیدر، جو لوگ نبی کے عاشق ہے کہتے ہیں ہمارا ہے حیدر، حیدر کو اٹھا کر ہاتھوں پر سرکار نے بس یہی بولا چہرہ حیدر ہے، ہر شب کا سویرا حیدر ہے، جو پاک نسب ہے دنیا میں وہ کہتا ہے میرا حیدر ہے، حیدر کو اٹھا کر حیدر کو اٹھا کر ہاتھوں پر سرکار نے بس یہی بولا چوکھٹ پر، ذیشان علی کی چوکھٹ پر، تہذیب سے آ کر بیٹھے ہیں سلطان علی کی چوکھٹ پر، حیدر کو اٹھا کر ہاتھوں پر سرکار نے بس یہی بولا بھی علی، تحریک علی، تقدیم علی، مرفوع علی، حاکم بھی علی، تبریک علی، تعظیم علی، کلمہ بھی علی، حجت بھی علی، عالم بھی علی، تعلیم علی، ساتھ بھی علی، لا ریب علی، مفہوم علی، تفہیم علی، فاضل بھی علی، کامل بھی علی، اور خالق کی قربت بھی علی، قاری بھی علی، قریت بھی علی،
کی ہے دولت بھی علی، اس نام نہیں دنیا کے سبھی، اس نام نہیں دنیا کے سبھی، شجروں کا پتا ہے کھولا شرر لقوی ہے یہی، اعلان کرو کاشف تم بھی، ہے در سے نہیں جس کو نسبت، رشتہ نہیں اس سے نہ کوئی، ہے در کو اٹھا